बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, एक बादशाह ने हातिम ताई की शोहरत सुनी तो उसके दिल में हातिम के लिए हसद और बुग़्ज़ पैदा हो गया। उसने सोचा कि जब तक हातिम ज़िंदा है मुझे इज़्ज़त और शोहरत नहीं मिल सकती। ख़्वाह मैं कितने ही भलाई के काम क्यों ना करूं, लोग हातिम ताई की ही तारीफ़ करते रहेंगे। बादशाह ने एक चालाक और लड़ाई के दाव पेच जानने वाले एक शख्स को तलब किया और उसे हुक्म दिया कि वह हातिम का सर काट कर उसके पास लाए। कराई का ये कातिल अपने तरकश को तीरों से भरकर और तलवार को तेज़ करने के बाद उस जगह पहुंचा जहां हातिम ताई रहता था। उस कराई के कातिल की मुलाकात वहां एक खुश तबा, खुश अतवार और खुश गुफ्तार शख्स से हुई। जब उस शख्स को मालूम हुआ कि ये शख्स मुसाफिर है तो वो उसे अपने घर ले गया। उसकी खातिर तवाज़ो की। वो कराई का कातिल उस शख्स के अखलाक का गर्विदा हो गया। अगले दिन जब वो उससे रुखसत होने लगा तो उस नेक शख्स ने कहा कि मेरे पास कुछ दिन रहो और मुझे अपनी खिदमत का मौका दो। उस कराई के कातिल के दिल में उस शख्स के लिए इज़्ज़त पैदा हो चुकी थी। उसने शुक्रिया के साथ कहा कि मैं कुछ दिन मज़ीद यहाँ रुकता, मगर मुझे एक ऐसा ज़रूरी काम करना है जिसके लिए मैं यहाँ नहीं रुक सकता। उस नेक शख्स ने पूछा कि अगर तुम मुझे बताना गवारा करो कि तुम कौन सा ज़रूरी काम करना चाहते हो तो हो सकता है मैं तुम्हारी कुछ मदद कर सकूँ। उस कराई के कातिल ने निहायत राजदारी से कहा कि मुझे मेरे बादशाह ने हातिम ताई का सर लाने भेजा है। मैं हातिम ताई का सर काट कर बादशाह की खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। अगर तुम मेरी मदद कर सको तो मुझे बताओ कि हातिम ताई कहाँ रहता है। वो नेक शख्स उसकी बात सुनकर मुस्कराया और कहा कि मैं ही हातिम ताई हूँ। तुम शौक़ से मेरा सर काट कर अपने बादशाह की खिदमत में पेश करो। अगर तुमने ये काम अभी ना किया तो लोग तुम्हें ऐसा करने नहीं देंगे और उल्टा तुम्हें नुकसान पहुँचाएंगे। हातिम ताई की बात सुनकर वो शख्स उसी वक्त उसके कदमों में गिर पड़ा और माफ़ी मांगी और कहा कि मैंने एक नेक शख्स और अजीम शान सरदार को नुकसान पहुँचाने का इरादा किया। फिर उसने अपनी तलवार और तरकश के तीरों को फेंक दिया और ये कहकर वहाँ से चला गया कि इतने अजीम शख्स को फूल मारना भी मुझे गवारा नहीं। जब वो शख्स बादशाह के पास पहुँचा तो बादशाह ने उसकी सरजनिश की। फिर जब उस शख्स ने हातिम ताई की नेकी और उसके एहसान का जिक्र किया तो बादशाह के दिल से हसद और बुग़्ज़ जाता रहा और बादशाह ने कहा कि हातिम तुम बाकी तारीफ़ का हक़ रखता है। हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह इस हिकायत में एक बादशाह के हसद बुग़्ज़ का बयान फरमा रहे हैं कि वो हातिम ताई की सखावत की बदौलत उससे बुग़्ज़ रखता था और उसने एक कराई के कातिल को उसे कत्ल करने के लिए भेजा। वो कातिल जब हातिम ताई से मिला तो उसके अखलाक का गर्विदा हो गया। बस जिसमें एहसान और हुस्न सलूक का मादा मौजूद होगा उसके दुश्मन भी उसके दोस्त बन जाएंगे। वीडियो में मज़ीद आगे बढ़ने से पहले आपसे गुजारिश है कि मेरे चैनल ईगल टीवी को सब्सक्राइब करें और साथ मौजूद बेल आइकन को दबाकर ऑल पर सेलेक्ट कर लें। इसका फ़ायदा ये होगा कि मेरी हर आने वाली नई वीडियो का नोटिफिकेशन बिला तातुल और बिला ताख़ीर आपको मुसलसल मिलता रहेगा। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जब मुल्क यमन पर चढ़ाई की गई और वहाँ से कई कैदी हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में लाए गए तो उन कैदियों में कबीला बनी तय के सरदार हातिम ताई की बेटी भी थी। जब उन कैदियों के मुतालिक फ़ैसला करने के लिए हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मजलिस बुलाई तो हातिम ताई की बेटी ने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा कि मैं कबीला तय के सरदार हातिम ताई की बेटी हूँ और मेरा बाप अपनी सखावत में बेमिसल था। कोई साइल मेरे बाप के दरवाज़े से खाली ना लौटता था। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उस लड़की की गुफ्तगू सुनी तो फरमाया कि ये तमाम सिफ़ात मुसलमानों की हैं। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस लड़की की बाइज़्ज़त रिहाई का हुक्म दे दिया। वो लड़की आज़ाद कर दी गई। उस लड़की ने कहा कि मैं इस आज़ादी पर राज़ी नहीं कि मैं तो आज़ाद हो जाऊँ मगर मेरे कबीले के दीगर लोग कह दो। हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब उस लड़की की बात सुनी तो फरमाया कि तमाम कैदियों को रिहा कर दिया जाए और फिर वह तमाम कैदी बाइज़्ज़त वापस मुल्क यमन की रवाना हो गए। हज़रत शेख सादी रहमतुल्लाह अलैह इस हिकायत में लश्कर इस्लाम के मुल्क यमन पर हमले के मुतालिक बयान कर रहे हैं कि जब मुल्क यमन पर लश्कर इस्लाम ने चढ़ाई की तो वहाँ पर मशहूर सखी हातिम ताई के कबीले के अफराद भी कैदी बनाए गए और उन कैदियों में हातिम ताई की बेटी भी थी। जब उस लड़की ने हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अपना तारुफ़ करवाया और अपने बाप की सखावत के मुतालिक बताया तो हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कबीला बनी तय की रिहाई का हुक्म जारी करते हुए फरमाया कि हातिम ताई अपनी सखावत में रियाकारी नहीं कर रखता था और अल्लाह अज़्ज़ व जल सखावत करने वाले को पसंद फरमाता है। नीज़ दीन इस्लाम नेकी का काम करने वालों की हौसला अफजाई करता है और अपने माल को दूसरों पर खर्च करना बड़ी नेकी है।
حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ اس حکایت میں اپنا قصہ بیان کرتے ہیں کہ میں ایک مرتبہ کچھ بزرگوں کے ہمراہ کشتی میں سوار تھا۔ ہماری کشتی کے پیچھے ایک اور چھوٹی کشتی آ رہی تھی جو ڈوب گئی اور اس میں سوار 2 بھائی بھنور میں پھنس گئے۔ بزرگوں میں سے ایک نے ہماری کشتی کے ملا سے کہا کہ ان دونوں کو زندہ پکڑ کر نکال لاؤ تو تمہیں ایک کے بدلے 50 دینار ملیں گے۔ ملہ لپکا اور اس نے ایک کو زندہ نکال لیا جبکہ دوسرا ڈوب کر مر گیا۔ حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا کہ یہ اس لیے مر گیا کہ اس کی زندگی مزید باقی نہ تھی اور شاید اسی وجہ سے تو نے اسے پکڑنے میں کوتاہی کی۔ ملا نے میری بات سنی تو ہنس پڑا اور کہنے لگا کہ آپ جو فرماتے ہیں وہ درست ہے، لیکن ایک بات اور بھی ہے، اور وہ یہ کہ میں ایک مرتبہ جنگل میں جا رہا تھا، سفر کرتے ہوئے میں تھک گیا۔ یہ جو زندہ بچ گیا ہے اس نے مجھے اونٹ پر بٹھا لیا، اور جو مرنے والا ہے اس نے ایک مرتبہ مجھے بچپن میں کوڑے سے مارا تھا۔ حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے اس ملا کی بات سن کر کہا کہ اللہ عز و جل نے سچ کہا، جو نیک کام کرے فائدہ اسی کو ہوتا ہے اور جو گناہ کرتا ہے گناہ کا نقصان اسی کو ہوتا ہے۔ بس جہاں تک ممکن ہو کسی کا دل نہ دکھاؤ، کیونکہ اس راہ میں بے شمار کانٹے ہیں۔ غریب درویش کا کام کر، کیونکہ تیرے اور ابھی بہت سے کام باقی ہیں۔ حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ اس حکایت میں اپنے ساتھ پیش آنے والے ایک واقعے کے بیان کرتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ یہ دنیا دارالعمل ہے، نیک اعمال کا اجر نیک اور برے اعمال کا نتیجہ برا ہے۔ جس طرح ایک بھائی نے اس ملا کے ساتھ احسان کیا اور دوسرے بھائی نے اس کے ساتھ ظلم کیا، ملا نے اس بھائی کو بچا لیا جس نے اس کے ساتھ احسان کیا، اور جس نے اس پر ظلم کیا اس کو اس نے ڈوبتا رہنے دیا۔ حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ اپنے بچپن کا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ جب میں بچپن میں تھا اور اتنا چھوٹا تھا کہ میں نماز روزے کے مسائل سے ناواقف تھا، میں نے ماہ رمضان کا روزہ رکھا۔ جب نماز کا وقت ہوا تو ایک شخص سے وضو کرنے کا طریقہ دریافت کیا۔ میرے سوال کے جواب میں اس شخص نے مجھے وضو، نماز اور روزے کے متعلق تفصیل سے بیان کیا اور ان کے مسائل کے متعلق بتایا۔ جب اس کی تقریر ختم ہوئی تو بولا کہ برخودار یہ مسائل مجھ سے بہتر اور کوئی نہیں جانتا۔ ہمارے محلے کا امام مسجد تو بڈھا کھوسٹ ہو گیا ہے۔ اس شخص کی اس بات کا علم محلے کے معززین کو ہو گیا۔ پوس پر سخت برہم ہوئے اور کہنے لگے کہ اس بے وقوف کو وضو اور نماز کے مسائل تو یاد ہیں، مگر ہمارے دین کی اس تعلیم کو بھول گیا کہ اپنے معززین کو اچھے ناموں سے یاد کرو، اور یہ کہ کسی کو اس کی غیر موجودگی میں برے الفاظ سے یاد کرنا غیبت ہے، اور یہ ان گناہوں میں سے ایک ہے جن کے مرتکب لوگوں کو جہنم میں ڈالا جائے گا۔ مردانگی اور شرافت کی دلیل یہ ہے کہ دوسروں کے متعلق وہی بات ان کے پیٹھ پیچھے کہنی چاہیے جو ان کے منہ پر کہنے کی جرت ہو۔ حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ اس حکایت میں اپنے بچپن کا قصہ بیان کرتے ہیں کہ میں جب نماز اور روزے کے مسائل سے ناواقف تھا تو میں نے ایک شخص سے وضو کا طریقہ سیکھ لیا، اور اس شخص نے مجھے وضو کے مسائل بتانے کے بعد متکبرانہ انداز میں کہا کہ یہ مسائل مجھ سے بہتر اور کوئی نہیں جان سکتا، اور محلے کی مسجد کا امام بوڑھا جاہل ہے۔ اہل محلہ نے اس شخص کی سرزنش کی اور کہا کہ تو دین کے مسائل تو جانتا ہے، مگر یہ نہیں جانتا کہ کسی کو برے الفاظ سے یاد کرنا غیبت ہے، اور غیبت کے مرتکب لوگ جہنم میں ڈالے جائیں گے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ غیبت کرنے والا اپنے بھائی کا گوشت کھاتا ہے۔ ہماری بربادی کی ایک بڑی وجہ یہی ہے کہ ہم اپنے بھائیوں کی غیبت کرتے ہیں اور خود کو ان سے برتر و اعلیٰ سمجھتے ہیں، اور بھول جاتے ہیں کہ یہ سب اللہ عز و جل کی عطا ہے، اور اس کی عطا کے بغیر کچھ بھی ممکن نہیں ہے۔ حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ اپنا واقعہ بیان کرتے ہیں کہ میں نے ایک بدو کو دیکھا، وہ اپنے بیٹے کو نصیحت کر رہا تھا کہ بروز محشر پوچھا جائے گا کہ دنیا میں کیا کیا، نہ کہ یہ پوچھا جائے گا کہ تیرا نسب کیا ہے، یعنی تیرے اعمال کے متعلق دریافت کیا جائے گا، نہ کہ تیرے باپ کے متعلق کہ وہ کون تھا۔ خانہ کعبہ کے غلاف کو ریشمی کپڑا ہونے کی وجہ سے نہیں چوما جاتا، بلکہ اس لیے چوما جاتا ہے کہ وہ کچھ عرصہ عزت والے گھر کے ساتھ رہا، اس لیے معزز ہو گیا۔ حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ علیہ اس حکایت میں ایک بدو کی اپنے بیٹے کو نصیحت بیان کر رہے ہیں کہ بروز محشر تیرا حسب نسب تیرے کام نہیں آئے گا، اور اس پر فخر کرنا کہ میرے آباء و اجداد بڑے بزرگ تھے کسی کام کا نہیں، وہ ان کے اعمال تھے۔ اپنے اعمال کی جانب نظر دوڑاؤ، اور اگر تم اپنے آباء و اجداد کی طرح نیک اعمال کرتے رہے تو یقیناً تم بھی اسی مرتبے پر فائز ہوگے جس پر وہ فائز ہوئے، ورنہ
تمہارا انجام بخیر نہ ہوگا۔ سلطان قزل ارسلان ایک ایسے مضبوط قلعے میں رہتا تھا جسے کوئی دلیر سے دلیر فوج بھی فتح کرنے کی ہمت نہ رکھتی تھی۔ اس قلعے کی بلندی کوہ الوند سے برابری کا دعویٰ کرتی تھی، اور یہ قلعہ مضبوطی کے علاوہ اپنی تعمیر میں بھی نہایت دل فریب اور خوش منظر تھا۔ اس قلعے کی روئے زمین پر کوئی مثل نہ تھی۔ یہ قلعہ ارد گرد کے مناظر کے اعتبار سے ایسا معلوم ہوتا تھا جیسے سبز طباق میں کوئی انڈا رکھا ہو۔ ایک مرتبہ ایک درویش سیاحت کرتا ہوا اس قلعے کی جانب آ نکلا۔ اس درویش کو سلطان قزل ارسلان سے ملاقات کا شرف حاصل ہوا۔ سلطان قزل ارسلان نے اس درویش سے سوال کیا کہ تم نے دنیا دیکھی ہے اور گھاٹ گھاٹ کر پانی پیا ہے، کیا تم نے روئے زمین پر اس طرح کا مضبوط اور خوشنما قلعہ کہیں دیکھا ہے؟ تمہاری اس قلعے کے متعلق کیا رائے ہے؟ کیا کوئی ایسا ہے جو اس قلعے کو فتح کر سکے؟ اس درویش نے جب سلطان قزل ارسلان کی بات سنی تو ہنس پڑا اور بولا کہ تیرا یہ قلعہ بلا شبہ اچھا ہے، لیکن میں اس بات کو ہرگز تسلیم نہیں کر سکتا کہ یہ مضبوط بھی ہے۔ کیا تو نہیں جانتا کہ تجھ سے پہلے جو لوگ اس میں رہتے تھے یہ قلعہ موت سے ان کی حفاظت نہیں کر سکا؟ اسی طرح یہ قلعہ تیری بھی موت سے حفاظت نہیں کر سکے گا، اور تیرے بعد یقیناً اس میں اور لوگ آباد ہوں گے۔ پھر اس درویش نے سلطان قزل ارسلان کو مخاطب کرتے ہوئے کہا کہ اے سلطان، تو اپنے باپ کے دور حکومت کو یاد کر اور اس بات کو دل سے باہر نکال پھینک کہ تو ہمیشہ اس قلعے میں رہنے والا ہے۔ حضرت شیخ سعدی رحمۃ اللہ اس حکایت میں سلطان قزل ارسلان کا واقعہ بیان کر رہے ہیں کہ وہ اپنے قلعے کی مضبوطی پر فخر کرتا تھا۔ ایک درویش جب سلطان قزل ارسلان سے ملا تو سلطان قزل ارسلان نے اسے اپنے قلعے کے متعلق دریافت کیا۔ اس درویش نے کہا کہ تو اس قلعے کی مضبوطی پر فخر نہ کر کہ یہ تیری موت کو نہیں روک سکتا، بس انسان کو چاہیے کہ وہ اپنی موت کو یاد رکھے جو اس کے سر پر منڈلا رہی ہے، اور اپنی زندگی کو پرتعیش سامان اکٹھا کرنے کے لیے وقف نہ کر